अस्सलाम वालेकुम। रात के 8 बजे हैं। ये रेडियो पाकिस्तान है। खबरनामे के साथ मैं हूं इमराना नाहिद और मैं हूं रिजवान हाशमी। पहले अहम खबरों का खुलासा। वजीर आजम कल कौमी असम्बली से एतमाद का वोट लेंगे। वज़ीर इत्तलात ने कहा है कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत मुल्क में जमहूरियत के इस्तेहकाम के लिए इंतखाबात में शफाफियत लाना चाहती है। इमरान खान ने आज इस्लामाबाद में टैक्स इस्लाहात के बारे में एक इजलास की सदारत करते हुए कारोबारी शोबे को सहूलत और मईशत की तरक्की के लिए टैक्स के निज़ाम में इस्लाहात करने की हिदायत की है। पाकिस्तान ने आसियान के रुकन मुल्कों के साथ शराकत दारी मजबूत बनाने के अज़्म का इरादा किया है। पाकिस्तान को रवा साल के लिए आलमी इदारा तिजारत की तिजारत और तरक्की की कमेटी का चेयरमैन मुंतखब कर लिया गया है। पाकिस्तान ने भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू और कश्मीर में भारत के दहशतगर्दी के रियासती हथकंडों पर कड़ी नजर रखने पर जोर दिया है। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू और कश्मीर में हुर्रियत फोरम ने भारतीय हुकूमत की जानिब से मीर वाइस उमर फारूक को एक बार फिर घर में नजरबंद करने के इक़दाम की शदीद मज़म्मत की है। सऊदी अरब के ज़ेर कमान इत्तेहाद ने आज खमीस मुशीद शहर की तरफ हौसी बागों की तरफ से फायर किए गए 6 ड्रोन्स मार गिराए। सोमालिया के इलाके बोसासो में अशबाब के अस्करियत पसंदों की तरफ से एक जेल पर हमले में 7 फौजी हलाक हो गए। 3 रोज़ा बैनुल अक़वामी सियाहती मेला आज इस्लामाबाद में शुरू हुआ। और खबरों की तफसील के लिए पहले रिजवान हाशमी। सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने कौमी असम्बली का इजलास कल दिन 12:15 बजे तलब किया है। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ऐवान ज़ेरीन से एतमाद का वोट लेंगे। वज़ीर आज़म ने आज इस्लामाबाद में मुमताज़ सियासी शख्सियत मुनीर अहमद खान से मुलाकात की, जिन्होंने तहरीक इंसाफ में शमूलियत का ऐलान किया। कहा कि मुल्क से बदउनवानी के खात्मे पर कोई समझौता या नरमी नहीं बरती जाएगी। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता हुकूमतों की जानिब से माजी में की गई लूट मार की वजह से मुल्क को आज महंगाई और बेरोज़गारी समेत दूसरे मसाइल का सामना है। इस मौके पर मुनीर अहमद खान ने वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत पर मुकम्मल एतमाद का इज़हार किया। वज़ीर इत्तलात और नशरियात सैयद शिबली फराज ने कहा है कि वज़ीर आज़म इमरान खान और उनकी जमात मुल्क में जमहूरियत के इस्तेहकाम के लिए इंतखाबात में शफाफियत चाहते हैं। उन्होंने ये बात आज से पहले इस्लामाबाद में वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी चौधरी फवाद हुसैन और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली ज़फ़र के हमरा एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कही। अभी जो इलेक्शंस हुए तो ये साबित हो गया कि जो कंटेंशन थी उस पे अपोजिशन जमातें इत्तेफाक कर लेती तो आज ये इलेक्शन शफाफ होते, लेकिन अपोजिशन पार्टीज बिलखुसूस पीपल्स पार्टी और नून लीग ये इनकी इंटरेस्ट में नहीं है कि इलेक्शन शफाफ हों और उसमें पैसे का कोई असर रसूख ना हो, क्योंकि ये उनकी बुनियादी फलसफे की खिलाफ जाता है, क्योंकि वो ऐसे लोगों को मुंतखब करवाना चाहते हैं जो कि ना अहलियत रखते हों और ना काबिलियत रखते हों। ऐसी सूरत हाल में बदनामी हाउस की होती है। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए चौधरी फवाद हुसैन ने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान और उनकी पूरी जमात इलेक्शन कमीशन समेत तमाम रियासती इदारों का मुकम्मल एहतराम करती है। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हम इलेक्शन कमीशन का पाकिस्तान के तमाम इदारों का बेइंतहा एहतराम करते हैं और सवाल ही पैदा नहीं होता कि जो खबरें चल रही हैं कि कोई PTI कल कोई इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज करने जा रही है या कुछ ऐसा नहीं। इलेक्शन कमीशन हमारे लिए बड़ा मोहतरम है, बहुत मोहतरम रहेगा। हुकूमत और इलेक्शन कमीशन को मिल करके हमें ज़रूरी है कि हम एक ऐसा मैकेनिज्म तैयार करें कि जिससे इलेक्शन में धांधली रुक सके, शफाफ इलेक्शन वो मुमकिन हो सके। उन्होंने कहा कि हुकूमत और इलेक्शन कमीशन की मुश्तरका जिम्मेदारी है कि वो पोलिंग के अमल में शफाफियत यकीनी बनाने के लिए तरीक़ाकार तैयार करें। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि इंतखाबात में शफाफियत तहरीक इंसाफ की पॉलिसी का सतून है। वज़ीर इत्तलात और नशरियात शिबली फराज ने उम्मीद जाहिर की है कि वज़ीर आज़म इमरान खान कल कौमी असम्बली से बासानी एतमाद का वोट हासिल कर लेंगे। उन्होंने ये बात आज शाम इस्लामाबाद में तहरीक इंसाफ और उसकी इत्तेहादी जमातों के पार्लिमानी पार्टी इजलास के बाद सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कही।
कल सारे हमारे जो अरकान हैं वो वहाँ पे मौजूद होंगे। हमारी पार्टी वाहिद पार्टी है जिसने के 2018 के इलेक्शन में जो लोगों ने इस किस्म का कोई काम किया तो उनको पार्टी से निकाल दिया। प्राइम मिनिस्टर ने जो कदम लिया है एतमाद का वोट हासिल करने के लिए, अखलाकी बुनियाद पे, कोई कानूनी इसकी कोई मजबूरी नहीं थी कि उनको इक़्तिदार की परवाह नहीं है। उनको परवाह है कि वो उसूलों पे खड़े होंगे और वो अगर पोजीशन में बैठ जाएं, वो जो है ना वो उन लोगों को नहीं छोड़ेंगे जिन्होंने कि इस मुल्क को नुकसान दिया है। वफाकी वजीर ने कहा कि आज इजलास में तहरीक इंसाफ के तकरीबन तमाम अरकान और इत्तेहादी जमातों ने इमरान खान की क़यादत पर एतमाद का इजहार किया, जिसका मुजाहरा पार्लियामेंट में भी किया जाएगा। उन्होंने कहा कि इमरान खान इक़्तिदार की बजाय अख्तार की सियासत पर यकीन रखते हैं। उन्होंने कहा कि हमारी जमात ने पाकिस्तान की सियासत से पैसे की रिवायत के खात्मे के लिए अमली इक़दाम किए। शिबली फराज ने कहा कि अपोजिशन ने सेनेट इंतखाबात में शफाफियत के लिए हुकूमत के साथ ताउन नहीं किया। वजीर साइंस और टेक्नोलॉजी चौधरी फवाद हुसैन ने कहा कि कल वजीर आज़म इमरान खान की जानिब से कौमी असम्बली से एतमाद का वोट लेने के जुर्रतमंदाना इक़दाम के बाद मुल्की सियासत में नया बाब रकम होने जा रहा है। पंजाब के वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा है कि कौम वज़ीर आज़म इमरान खान के इंतहाई उसूली मौक़िफ़ से पूरी तरह आगाह है, क्योंकि उन्होंने हमेशा अच्छी और दयानतदाराना सियासत को तरजीह दी है। एक बयान में उन्होंने कहा कि बदउनवान सियासी लीडरों की इमरान खान जैसे हकीकी और काबिल एतमाद रहनुमा के सामने कोई हैसियत नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा के मेहनत और सकाफत के वजीर शौकत यूसुफजई ने कहा है कि कल तमाम मुहिब वतन अरकान कौमी असम्बली में वज़ीर आज़म इमरान खान को एतमाद का वोट देंगे। आज पेशावर में एक बयान में उन्होंने कहा कि पूरी कौम बदउनवान रहनुमाओं के खिलाफ इमरान खान के साथ खड़ी है। शौकत यूसुफजई ने कहा कि कोरोना के बावजूद मईशत बेहतर हो रही है, जबकि हिज़्ब इख्तिलाफ मुल्क की तरक्की और खुशहाली को रोकना चाहती है। उन्होंने कहा कि इमरान खान मुआशरे के गरीब तबकों की जंग लड़ रहे हैं और इस जंग को उसके मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि वो अपनी जिम्मेदारियां आइन और कानून के तहत अंजाम देता है और फैसले किसी दबाव के बगैर आज़ादाना तौर पर करता है, ताकि अवाम में जमहूरियत को फ़रोग़ दिया जा सके। कमीशन ने सेनेट इंतखाबात के नताइज के बाद आज एक बयान में मुख्तलिफ बयानात पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि इलेक्शन कमीशन आइनी और आज़ाद इदारा है। इलेक्शन कमीशन ने कहा कि उसका काम कानून साजी नहीं बल्कि कानून की पासबानी है। कमीशन का कहना है कि अगर किसी को उसके फैसलों पर कोई एतराज़ है तो वो कानूनी रास्ता इख्तियार कर सकता है। बयान में कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन कानून और आइन की बालादस्ती के लिए अपनी जिम्मेदारियां एहसन तरीके से अंजाम देता रहेगा। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने टैक्स निज़ाम इस तरह वज़ा करने और उसमें इस्लाह की हिदायत की है जिससे कारोबार में सहूलत मिले और मईशत तरक्की करे। उन्होंने आज इस्लामाबाद में टैक्स इस्लाहात से मुताल्लिक़ एक इजलास की सदारत करते हुए कहा कि इन इस्लाहात का मकसद टैक्स निज़ाम को सादा बनाना और इसमें मौजूद खामियों को दूर करना है। उन्होंने कहा कि टैक्स इस्लाहात का मकसद टैक्स निज़ाम में शफाफियत यकीनी बनाने के लिए खुदकार निज़ाम मुतारिफ कराने समेत टैक्स कलेक्टर्स और टैक्स प्रैक्टिशनर्स के सवाबदीदी इख्तियारात कम करना है। वज़ीर आज़म ने ख़रीदारी से मुताल्लिक़ जाली बिलों पर खुसूसी तवज्जो देने की हिदायत की। उन्होंने कहा कि अवाम पर कोई इजाफी बोझ न डाला जाए। बहरी अमूर के वज़ीर सैयद अली हैदर ज़ैदी ने कहा है कि मुल्क में बंदरगाहों के 5 टर्मिनल्स के क़याम पर काम जारी है। उन्होंने आज लाहौर में ऐवान सनत और तिजारत लाहौर की एक तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में हुकूमत कारोबारी सहूलत यकीनी बनाने के लिए कोशां है। वफाकी वज़ीर ने कहा कि कोरोना वायरस की वजह से बहरी और जहाज़ रानी की सरगर्मियों में कमी आई है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर का इजलास आज इस्लामाबाद में हुआ, जिसमें कोरोना वायरस सूरत हाल, वैक्सीनेशन मुहिम और 60 साल से ज़ायद उम्र के अफराद के लिए हंगामी बुनियादों पर मंजूरी के हवाले से पेशरफ्त का जायजा लिया गया। फोरम को ब्रीफिंग दी गई कि वैक्सीन की अगली खेप सिंध और बलूचिस्तान को बजरिया हवाई जहाज जबकि बाकी मादा सूबों को बरास्ता सड़क रवाना की गई है। इजलास को बताया गया कि सिनोफार्म वैक्सीन तैयार करने वाली कंपनियों के साथ मुज़ाकरात को हतमी शक्ल दी जा रही है, जिसके तहत मुल्क को 5 लाख खुराकें फराहम की जाएंगी। NCOC ने कोरोना वैक्सीन की दरामद के हवाले से मुज़ाकरात के लिए निजी शोबे की फार्मास्यूटिकल कंपनियों को दावत दी ताकि इस वबा के खिलाफ तवील मुद्दती मुदाफ़ियत को यकीनी बनाया जा सके। मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान कोरोना वायरस से मुतासरा मज़ीद 52 अफराद जान बहक हुए, जबकि इस अरसे के दौरान 1579 अफराद में वायरस की तशख़ीस हुई है। ताज़ा तरीन आदाद और शुमार के मुताबिक अब तक वायरस से मुतासरा 5,56,769 अफराद सेहतयाब हो चुके हैं।
پاکستان نے جنوب مشرقی ایشیائی ممالک کی تنظیم آسیان کے رکن ممالک کے ساتھ شراکت داری مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ اس عزم کا اظہار سیکریٹری خارجہ سہیل محمود نے آج اسلام آباد میں آسیان ممالک کے مشنز کے سربراہان کے ساتھ گول میز کانفرنس کے دوران کیا۔ سیکریٹری خارجہ نے آسیان کے رکن ممالک کے ساتھ سیاسی استحکام، تجارت، معیشت اور سماجی اور ثقافتی شعبوں میں قریبی تعاون کے عزم کا اعادہ کیا۔ پاکستان اور سری لنکا کی فضائی افواج نے دو طرفہ پیشہ ورانہ تعاون میں اضافے کی راہیں تلاش کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ اس بارے میں فضائیہ کے سربراہ مجاہد انور خان اور سری لنکا کے ہم منصب ایئر مارشل سدھارشنا کیروگوڈا پتھیرانا کے درمیان آج کولمبو میں ایک ملاقات میں اتفاق ہوا۔ انہوں نے ملاقات کے دوران باہمی اور پیشہ ورانہ دلچسپی کے امور پر بات چیت کی۔ فضائیہ کے سربراہ نے کہا کہ یہ بات پاک فضائیہ کے لیے قابل فخر ہے کہ سری لنکا کی فضائیہ کے کمانڈر نے پاکستان سے تربیت حاصل کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہماری بری افواج کے عموماً اور فضائیہ کے خصوصاً سری لنکا کی افواج کے ساتھ خصوصی تعلقات قائم ہیں۔ سری لنکا کی فضائیہ کے سربراہ نے تعاون کی مخلصانہ پیشکش پر پاک فضائیہ کے سربراہ کا شکریہ ادا کیا۔ پاک فضائیہ کے سربراہ ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان نے کیٹونائکے میں سری لنکا کی فضائیہ کے قیام کو 70 برس مکمل ہونے پر ہونے والی پریڈ میں مہمان اعزازی کی حیثیت سے شرکت کی۔ پاکستان کو رواں مالی سال کے لیے عالمی ادارہ تجارت اور ترقی کے بارے میں کمیٹی کا چیئرمین منتخب کر لیا گیا ہے۔ اس بات کی تصدیق مشیر تجارت رزاق داؤد نے آج ایک ٹویٹر پیغام میں کی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کی قیادت میں کمیٹی ترقی پذیر ممالک کے لیے تجارت اور سرمایہ کاری مواقع میں اضافے کے لیے کام کرے گی۔ عالمی ادارہ صحت نے صحت عامہ کے بنیادی نظام کو مستحکم کرنے کے لیے پاکستان کی حمایت کا اعادہ کیا ہے۔ یہ یقین دہانی پاکستان میں ادارے کے کنٹری نمائندے ڈاکٹر پلیتھا مہیپالا نے آج اسلام آباد میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کرائی۔ ڈاکٹر پلیتھا مہیپالا نے کہا کہ عالمی ادارہ صحت حکومت پاکستان کو مدد فراہم کر رہا ہے، جس کے تحت صحت کے نظام میں سرمایہ کاری کر کے یونیورسل ہیلتھ کیئر کو توسیع دی جائے گی۔ انہوں نے اس کے ایجنڈے کے نفاذ میں حکومت کو مکمل اور غیر متسلسل حمایت کا یقین دلایا تاکہ 2030 تک صحت کے اہداف حاصل کیے جا سکیں۔ گلگت بلتستان میں پہلے کینسر اسپتال کی او پی ڈی رواں سال جون سے فعال ہو جائے گی۔ گلگت بلتستان کے وزیر اعلیٰ محمد خالد خورشید سے آج گلگت میں ملاقات کے دوران ڈائریکٹر جنرل کمرشل اینڈ آپریشن اسٹریٹجک پلانز میجر جنرل ممتاز ملک نے کہا کہ ایٹامک انرجی کمیشن ہسپتال تعمیر کر رہا ہے، جس کا مقصد گلگت بلتستان کے مریضوں کو ان کی دہلیز پر طبی سہولتیں فراہم کرنا ہے۔ یہ خبریں ریڈیو پاکستان سے نشر کی جا رہی ہیں۔ پاکستان نے بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھارتی ریاستی دہشت گردی پر کڑی نظر رکھنے پر زور دیا ہے۔ یہ بات اقوام متحدہ میں پاکستان کے سفیر خلیل ہاشمی نے جنیوا میں جاری انسانی حقوق کونسل کے اجلاس کے دوران انسانی حقوق کے تحفظ اور بنیادی آزادیوں کے فروغ کے بارے میں خصوصی نمائندہ فیونولا اولن سے سوال جواب کی نشست میں کہی۔ انہوں نے کہا کہ ہم مقبوضہ جموں کشمیر کی جانب توجہ دلانا چاہتے ہیں، جہاں بھارت اپنے کالے قوانین کی آڑ میں کشمیری خواتین کی بے حرمتی، ان پر تشدد اور ان کے قتل جیسے ہتھ کنڈوں کو ریاستی دہشت گردی کے طور پر استعمال کر رہا ہے۔ پاکستانی سفیر نے کہا کہ جموں کشمیر کی غیر قانونی طور پر حیثیت تبدیل کیے جانے کے بعد کشمیری خواتین، لڑکیوں اور خاندانوں پر تشدد میں اضافہ ہوا ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں بھارتی پولیس کی طرف سے آج سری نگر میں پرامن مظاہرین پر طاقت کے وحشیانہ استعمال سے متعدد افراد زخمی ہو گئے۔ کشمیری نوجوانوں نے سری نگر کی تاریخی جامع مسجد کے باہر نماز جمعہ کے بعد آزادی کے حق میں اور بھارت کے خلاف زبردست مظاہرے کیے۔ مظاہرین نے ہم کیا چاہتے ہیں آزادی، جیوے جیوے پاکستان اور پاکستان زندہ باد جیسے فلک شگاف نعرے لگائے۔ انہوں نے حریت فورم کے چیئرمین میروائز عمر فاروق کی تصاویر بھی اٹھا رکھی تھیں، جنہیں ایک بار پھر گھر میں نظر بند کر دیا گیا ہے۔ حریت فورم نے سری نگر میں ایک بیان میں میروائز عمر فاروق کو گھر میں نظر بند کرنے کے بھارتی حکومت کے آمرانہ اقدام کی شدید مذمت کی۔ ادھر سینئر حریت رہنما پروفیسر عبدالغنی بٹ نے آج بڈگام میں ایک اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان تمام تنازعات خصوصاً مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے نتیجہ خیز مذاکراتی عمل کا آغاز وقت کی اہم ضرورت ہے۔ انہوں نے کشمیری عوام کی حمایت جاری رکھنے پر پاکستان بالخصوص وزیر اعظم عمران خان کا خیر مقدم کیا، جنہوں نے دنیا بھر میں تنازع کشمیر کو اجاگر کیا ہے۔ بھارت میں حزب اختلاف کی بڑی جماعت کانگریس نے مودی حکومت کے خلاف قیمتوں میں اضافے کے خلاف احتجاج کرو کے نام سے ایک آن لائن مہم شروع کر دی ہے۔
کانگریس نے اپنے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سے لوگوں پر زور دیا کہ وہ قیمتوں میں اضافے کے خلاف آواز اٹھا کر آن لائن مہم میں حصہ لیں۔ ادھر ایک ٹویٹ میں کانگریس کے رہنما راہل گاندھی نے کہا کہ مودی حکومت محض ٹیکسوں کے اصول کے لیے عوام کو مہنگائی کی طرف دھکیل رہی ہے۔ ایک اور کانگریسی رہنما ششی تھرور نے کہا کہ مودی حکومت کے ہر اقدام نے عام آدمی کی جیبیں خالی کر دی ہیں اور اپنی تجوریاں بھری ہیں۔ ادھر بھارتی پنجاب کے مقامی حکومت سیاحت اور ثقافت کے وزیر نوجوت سنگھ سدھو نے کہا ہے کہ مودی حکومت کی جانب سے نافذ کیے گئے نئے متنازع زرعی قوانین سے بھارتی پنجاب میں اراضی نیلام ہو جائے گی، جس سے علاقے کے رہائشی محکوم بن کر رہ جائیں گے۔ انہوں نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ نئے زرعی قوانین غیر آئینی اور غیر قانونی ہیں۔ انہوں نے زرعی قوانین کے خلاف کسانوں کے جاری احتجاج کے حوالے سے کہا کہ کاشتکاروں کو کبھی کسی لڑائی میں شکست نہیں ہوئی۔ نئی دلی کی سرحدوں پر احتجاج کرنے والے 248 کسان اب تک جان کی بازی ہار گئے ہیں۔ ان میں سے بعض کسان صحت کے مسائل کی وجہ سے ہلاک ہوئے، جبکہ کچھ کسانوں نے حکومت کے اقدامات کے خلاف احتجاجاً خودکشی کر لی۔ دوسری طرف کسان یونینز نے مودی حکومت کے خلاف احتجاج میں شدت لانے کا فیصلہ کرتے ہوئے کل کنڈلی منیسر پلوال ایکسپریس وے بند کرنے کا اعلان کیا ہے۔ سعودی اتحادی فورسز نے آج حوثی باغیوں کی طرف سے سعودی عرب کے شہر خمیس مشیط کی طرف فائر کیے گئے 6 ڈرون مار گرائے۔ فورسز نے ایک بیان میں کہا کہ ڈرون یمن کی سرحد کے قریب تباہ کیے گئے۔ ادھر امریکہ اور اقوام متحدہ نے اپنی امن کوششوں کی تجدید کی ہے، کیونکہ یمن کے گیس کے ذخائر سے مالا مال علاقے مارب میں بھی لڑائی شدت اختیار کر گئی ہے۔ افغانستان کے شمال مشرقی صوبے بدخشاں کے ضلع راکستان میں ایک بڑا برفانی تودہ گرنے سے کم 14 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ بدخشاں کے گورنر کے ترجمان نیک محمد نظاری نے کہا ہے کہ برفانی تودہ گرنے کے واقعے میں 5 افراد زخمی بھی ہوئے۔ ایران نے ایک بار پھر کہا ہے کہ 2015 کے ایٹمی معاہدے پر دوبارہ مذاکرات نہیں ہو سکتے۔ ایک ٹویٹ میں ایران کے وزیر خارجہ محمد جواد ظریف نے معاہدے پر دستخط کرنے والے ملکوں پر زور دیا کہ وہ معاہدے پر عمل درآمد کرائیں۔ جواد ظریف کا بیان امریکی صدر جو بائیڈن کی نامزد کردہ نائب وزیر خارجہ وینڈی شیرمن کی طرف سے ایران کے ساتھ نئے مستحکم معاہدے کے مطالبے کے بعد سامنے آیا ہے۔ ایران نے کہا ہے کہ حکام نے ایک پرواز کے دوران ایک مسافر طیارے پر اغوا کی کوشش ناکام بنا دی ہے۔ ایران کے پاسداران انقلاب کور نے ایک بیان میں کہا ہے کہ آج احوا شہر سے مشہد جانے والی ایران ایئر فوکر کی پرواز کو اغوا کرنے کی کوشش کی گئی۔ بیان میں کہا گیا کہ پرواز نے مرکزی شہر اصفہان میں ہنگامی لینڈنگ کی اور اس واقعے میں کوئی زخمی نہیں ہوا۔ امریکی فوج نے ایران کی حمایت یافتہ عسکریت پسندوں کی طرف سے ہونے والے کسی بھی حملے کے خلاف تحفظ کے لیے شمالی اور مشرقی شام میں اپنے اڈوں کے نئے دفاعی نظام کی تنصیب کا کام شروع کر دیا ہے۔ انسانی حقوق کے بارے میں شام کے مبصر ادارے نے آج بتایا کہ مشرقی شام میں دیر الزور صوبے کے نواحی علاقے میں ڈرون شکن اور فضائی دفاعی نظام اور زمین سے زمین پر مار کرنے والے میزائل نظام کو نصب کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکی افواج عراق میں کردوں کے علاقے میں واقع اپنے اڈوں سے نئے آلات شام میں لا رہی ہیں۔ مبصر ادارے نے کہا ہے کہ شمالی اور مشرقی شام میں اگلے دنوں میں مزید دفاعی نظام نصب کیا جائے گا۔ صومالیہ کے شہر بوساسو کی ایک جیل پر آج صبح الشباب گروپ کے جنگجوؤں کے حملے میں کم از کم 7 فوجی ہلاک ہو گئے۔ الشباب نے حملے کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ حملے میں کم از کم 400 قیدیوں کو بھی رہا کرا لیا گیا۔ ادھر بوساسو کے پولیس کمانڈر کرنل حسین علی نے کہا کہ قیدیوں کی دوبارہ گرفتاری کے لیے کارروائی جاری ہے۔ میانمار میں فوجی بغاوت کے خلاف مظاہرے جاری ہیں اور آج بھی ملک کے مختلف چھوٹے بڑے شہروں میں ہزاروں لوگ سڑکوں پر نکلے۔ دوسری جانب آج فوجی حکام کی جانب سے کریک ڈاؤن کے دوران ینگون میں مظاہرے میں شامل ایک اور شخص کو گولی مار کر ہلاک کر دیا گیا، جس سے ہلاک شدگان کی تعداد 50 سے زائد ہو گئی ہے۔ روس جلد ان امریکی شہریوں کی فہرست جاری کرے گا جنہیں روس میں داخلے کی اجازت نہیں ہوگی۔ روسی وزارت خارجہ کے مطابق یہ اقدام روس کے حزب اختلاف کے سیاستدان الیکسی ناولنی کے کیس میں روسی باشندوں پر عائد امریکی پابندیوں کے رد عمل میں کیا جا رہا ہے۔ اور اب ریڈیو خبرنامے میں پیش ہیں کھیلوں کی خبریں۔ سابق کپتان اظہر علی نے اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ دورہ جنوبی افریقہ میں پاکستانی ٹیم بہتر پرفارم کرے گی۔ نیشنل ہائی پرفارمنس سینٹر میں جاری کیمپ میں قومی ٹیم کے سابق کپتان اظہر علی نے کہا کہ محمد یوسف اور یونس خان کی کوچنگ سے کافی فائدہ ہو رہا ہے۔ دونوں کے تجربے سے فائدہ اٹھا کر کھیل میں بہتری لانے کا اچھا موقع ہے۔ ہائی پرفارمنس سینٹر میں فہیم اشرف کے ساتھ بھی کام کیا گیا، اس سے ان کے کھیل میں بہتری سب کو نظر آئی۔ یہ کیمپ ہمارے پاس اپنی کوتاہیوں پر کام کرنے کے لیے بہترین موقع ہے۔
اظہر علی نے کہا کہ ڈومیسٹک سطح پر کرکٹ نہیں ہو رہی، جس کی وجہ سے یہ کیمپ میں خامیوں کو دور کرنے کا بہترین وقت ہے۔ ابتدائی طور پر کھلاڑیوں کی فٹنس کا جائزہ لیا گیا جو بہت اچھی ہے۔ ہمارے جو کھلاڑی آ رہے ہیں وہ اسی سسٹم سے آئے ہیں، ان کو تھوڑا موقع ملنا چاہیے۔ پی سی بی کے ڈائریکٹر میڈیا سمیع الحسن برنی نے کہا ہے کہ پی ایس ایل کے التوا کا ذمہ دار پشاور زلمی کو قرار دینا درست نہیں ہے۔ نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں پریس کانفرنس میں سمیع الحسن برنی نے کہا کہ زلمی کے مالک جاوید آفریدی کی وہاب اور ڈیرن سیمی سے ملاقات غیر ارادی تھی، جس پر انہوں نے معذرت کر لی تھی۔ بعد میں تینوں کے ٹیسٹ نیگیٹو آئے۔ پی ایس ایل کی ٹیکنیکل کمیٹی نے پشاور زلمی کی معذرت اور اپیل کے بعد وہاب اور سیمی کو اسکواڈ جوائن کرنے کی اجازت دی، اور بعد میں پشاور زلمی کے کسی کرکٹر کا ٹیسٹ پازیٹیو نہیں آیا۔ آج ویلنگٹن میں چوتھے T20 بین الاقوامی کرکٹ میچ میں آسٹریلیا نے نیوزی لینڈ کو 50 رن سے ہرا دیا۔ آسٹریلیا نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 156 رنز بنائے۔ جواب میں نیوزی لینڈ کی پوری ٹیم 18.5 اووروں میں 106 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ دونوں ٹیموں کے درمیان 5 میچوں کی سیریز 2-2 سے برابر ہے۔ گجرات کے ایوان صنعت و تجارت کے ایک وفد نے آج لاہور میں پنجاب اسپورٹس بورڈ کے ڈائریکٹر جنرل عدنان ارشد اولک سے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران گجرات میں کھیلوں کے فروغ سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ عدنان ارشد اولک نے وفد سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پنجاب اسپورٹس بورڈ نجی شعبے کے تعاون سے صوبے میں کھیلوں کے فروغ کے لیے کوشاں ہے۔ گورنمنٹ کالج پشاور نے پشاور یونیورسٹی کی انٹر کالج بوائز ایتھلیٹک ٹرافی جیت لی ہے۔ پرویز نیاز کو سال 2020-21 کا بہترین ایتھلیٹ قرار دیا گیا۔ انہوں نے 100 میٹر اور 200 میٹر کی دوڑ اور لانگ جمپ میں سونے کے تمغے جیتے۔ ڈویژنل سپورٹس فیسٹیول آج حیدرآباد میں شروع ہوا، جو 3 دن تک جاری رہے گا۔ فیسٹیول کی افتتاحی تقریب میں شہید بے نظیر آباد ڈویژن کے کمشنر سید محسن علی شاہ اور سابق ضلعی چیئرمین جام تماچی نے شرکت کی۔ کمشنر سید محسن علی نے اس موقع پر اپنے خطاب میں کہا کہ فیسٹیول میں طلباء اور طالبات کو مختلف ایونٹس میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوانے کا موقع فراہم کیا گیا ہے۔ پاکستان فل کانٹیکٹ کراٹے فیڈریشن کے زیر اہتمام اتوار سے پاکستان ہیڈ کوارٹر برٹ ہال لاہور میں آل پاکستان فل کانٹیکٹ شن کراٹے بلیک بیلٹ ڈاؤن ٹیسٹ شروع ہو رہا ہے، جس میں ملک بھر سے ماسٹر ڈگری حاصل کرنے کے لیے لوگ آ رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا سے 10 رکنی ایونٹ میں ٹیم شرکت کرے گی۔ سیکریٹری خیبر پختونخوا محمد یاسین یاسر نے بتایا کہ ٹیم انشاءاللہ بھرپور کامیابی حاصل کرے گی۔ یہ تو تھیں کھیلوں کی خبریں، اور اب پیش ہیں تجارتی خبریں۔ پاکستان میں پیٹرولیم مصنوعات کی موجودہ قیمتیں خطے کے دوسرے ممالک کے مقابلے میں انتہائی کم ہیں۔ تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق سری لنکا، نیپال، بنگلہ دیش اور بھارت میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں پاکستان کے مقابلے میں زیادہ ہیں۔ پاکستان میں پیٹرولیم کی قیمت $0.70 جبکہ بھارت میں 1.26، چین میں 1.03، نیپال 0.95، بنگلہ دیش 1.05 اور سری لنکا میں $0.83 ہے۔ حکومت ملک میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کا تعین کرتے ہوئے عوام کی فلاح بہبود پر خصوصی توجہ دے رہی ہے۔ وزیر اعظم پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی سمری مسلسل 3 بار مسترد کر چکے ہیں۔ اوگرا نے ملک میں مائع پیٹرولیم گیس کی قیمت میں $22 کمی کرنے کا اعلان کیا ہے۔ ادارے کے جاری کردہ اعلامیے کے مطابق اس کمی سے گھریلو سلنڈر کی قیمت میں $258 جبکہ کمرشل سلنڈر کی قیمت میں $922.44 کمی آئے گی۔ اسی طرح صنعتی استعمال کے لیے LPG کی فی میٹرک ٹن میں $21,860 کمی آئے گی۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آج تیزی کا رجحان دیکھا گیا۔ KSE 100 انڈیکس 558 پوائنٹس کے اضافے کے بعد مارکیٹ کے اختتام پر 45,278.54 پوائنٹس پر بند ہوا۔ مجموعی تجارتی حجم 317 ملین سے زائد حصے ریکارڈ کیا گیا، جبکہ کل 441 ملین سے زائد کا لین دین ہوا تھا۔ آج ایسگرٹ 9 کے سب سے زیادہ 29 ملین سے زائد حصص کا کاروبار ہوا۔ آج مجموعی طور پر 409 کمپنیوں کے حصص کا لین دین ہوا، جس میں سے 295 کمپنیوں کے حصص کی قیمتوں میں اضافہ، 88 میں کمی، جبکہ 26 کمپنیوں کے حصص کی قیمتوں میں استحکام دیکھا گیا۔ رفان بیس کمپنی کے حصص کی قیمتوں میں سب سے زیادہ $200 کا اضافہ، جبکہ کولگیٹ پالمولیو کے حصص کی قیمتوں میں $100 کمی ہوئی۔ نیشنل بینک کے اعلان کے مطابق روپے اور دیگر غیر ملکی کرنسیوں کی شرح تبادلہ: امریکی ڈالر قیمت خرید $155.63 اور قیمت فروخت $159.28، پاؤنڈ اسٹرلنگ $216.38 اور $221.46، یورو $186.96 اور $190.55، سعودی ریال $41.44 اور $42.51۔ یہ تھیں تجارتی خبریں۔ اور اب پیش ہیں فن کی دنیا سے کچھ خبریں۔
तीन रोज़ा बैन अवी सियाहती मेला आज इस्लामाबाद में शुरू हो गया। इत्तलात और नशियात के वज़ीर शिबली फराज ने मेले के इफ्तिताह करते हुए कहा कि मौजूदा हुकूमत वज़ीर आज़म की क़यादत में सियाहत की तरक्की पर खुसूसी तवज्जो दे रही है। उन्होंने कहा कि सियासत से होटल की सनत समेत मुख्तलिफ सनतों की तरक्की में मदद और नौजवानों को रोज़गार के मौक़े मिलेंगे। अपने तासुरात में तवानाई के वज़ीर उमर अयूब खान ने लोगों से कहा कि वो मेले में भरपूर शिरकत करें। बैरून सूबाई राब्ते की वज़ीर फहमीदा मिर्ज़ा ने कहा कि इस्लामाबाद इंतहाई खूबसूरत और पुरअमन शहर है। उन्होंने कहा कि इमरान खान सियाहत और खेलों के फ़रोग़ में इंतहाई दिलचस्पी रखते हैं। मनसूबाबंदी के वज़ीर असद उमर और हवाबाजी के वज़ीर ग़ुलाम सरवर खान भी इस मौके पर मौजूद थे। मेले में फील्ड मार्शल पैराग्लाइडिंग चैम्पियनशिप के तहत पैराग्लाइडिंग, ब्रूस लैंडिंग, विंग सूट फ्लाइंग, ट्राइक फ्लाइंग, स्काई डाइविंग और पावर पैराग्लाइडिंग जैसी मुहिम खेलों के मुकाबले शामिल हैं। सितारा हिलाल फाउंडेशन ने यौम पाकिस्तान के मौके पर मेरा मुल्क मेरा फ़ख्र के उन्वान से दस्तावेजी फिल्मों का मुकाबला करवाने का ऐलान किया है। मुकाबले के इनेकाद का मकसद तहरीक पाकिस्तान के बारे में आगाही और नौजवानों में जज्बा हुब्बुल वतनी पैदा करना है। मुकाबले में मुल्क भर से तमाम तालिब इल्म हिस्सा ले सकते हैं। पंजाब का यौम सकाफत इस माह की 24 तारीख को सूबे भर में जोश और जज्बे से मनाया जाएगा। ये तो थी फ़न की दुनिया से कुछ खबरें, और अब चलते हैं साइंस की दुनिया में। एक नई तहकीक में ये बात सामने आई है कि 2.5 किलो या इससे ज़्यादा वजन के साथ पैदा होने वाले बच्चों में बड़ी उम्र तक पहुंचकर ज़ियाबतीस टाइप 2 का शिकार होने के खदशात में इजाफा हो जाता है। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक बलोगत के ज़माने में होने वाली ज़ियाबतीस की दूसरी किस्म का बराह रास्त ताल्लुक पैदाइशी इजाफी वजन से है। खला में बनाया जाने वाला पहला खलाई होटल 2025 में मुकम्मल होगा। दुनिया के इस पहले खलाई होटल में रेस्टोरेंट, सिनेमा हॉल्स और खुसूसी क़यामगाहें बनाई जाएंगी। अमरीकी माहिरीन फल्कियात ने ज़मीन से 280 नूरी साल दूरी पर एक ऐसा सैयारा दरियाफ्त कर लिया है जो ज़मीन जैसा पथरीला होने के अलावा तकरीबन 10 अरब साल कदीम है। ये थी साइंस की दुनिया से कुछ खबरें। मौसम की रिपोर्ट के मुताबिक अगले 2 दिनों के दौरान मुल्क के कुछ बालाई इलाकों में हल्की बारिश की पेश गोई। मुल्क के मैदानी इलाकों खसूसन गंदम की काश्त के इलाकों में मजीद चंद दिन तक मौसम खुश्क रहेगा। तफसील के मुताबिक कराची समेत सूबा सिंध और क्वेटा समेत बलूचिस्तान के बेशतर इलाकों में कल भी मतला साफ मौसम खुश्क होगा। धूप की हिद्दत तेज होगी, जबकि मजीद चंद दिन तक जनूबी पंजाब, सूबा सिंध, बलूचिस्तान में बारिश होने का कोई इम्कान नहीं और पंजाब के बेशतर नहरी इलाकों में भी मौसम खुश्क होगा। लेकिन कल रात या अगले 2 दिनों के दौरान इस्लामाबाद, खित्ता पोटोहार, मालाकंड, हजारा, एबटाबाद, मरी, नथिया गली, अयूबिया, शांगला, बुनेर, वादी सवात, वादी पिशावर, वादी नीलम, शुमाली इलाका जात में कहीं कहीं हल्की बारिश का इम्कान है। इस्लामाबाद में ज्यादा से ज्यादा टेम्परेचर 27 डिग्री सेंटीग्रेड, लाहौर में 31, कराची में 34, क्वेटा में 22, पिशावर में 29, मुजफ्फराबाद में दिन का टेम्परेचर 26, गिलगित में 22, जम्मू में दिन का टेम्परेचर 28 डिग्री सेंटीग्रेड, मरी में 16 और श्रीनगर में 17 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। खबरनामा खत्म करने से पहले अहम खबरों का खुलासा एक बार फिर सुन लीजिए। वज़ीर आज़म कल कौमी असम्बली से एतमाद का वोट लेंगे। वज़ीर इत्तलात ने कहा है कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत मुल्क में जमहूरियत के इस्तेहकाम के लिए इंतखाबात में शफ़ाफियत लाना चाहती है। इमरान खान ने आज इस्लामाबाद में टैक्स इस्लाहात के बारे में एक इजलास की सदारत करते हुए कारोबारी शोबे को सहूलत और मईशत की तरक्की के लिए टैक्स के निज़ाम में इस्लाहात करने की हिदायत की है। पाकिस्तान ने आसियान के रुकन मुल्कों के साथ शराकतदारी मजबूत बनाने के अज़्म का इआदा किया है। पाकिस्तान को रवां साल के लिए आलमी इदारा तिजारत और तरक्की की कमेटी का चेयरमैन मुंतखब कर लिया गया है। पाकिस्तान ने भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्जा जम्मू और कश्मीर में भारत के दहशतगर्दी के रियासती हथकंडों पर कड़ी नजर रखने पर जोर दिया है। और 3 रोज़ा बैनुल-अक़वामी सियाहती मेला आज इस्लामाबाद में शुरू हुआ। खबरनामा आपने सुना। पैनल इंजीनियर थे साकिब इनायत।
سپروائزر شعبہ اردو منصور الرشید، مدیر ہوم ڈیسک مقصود الرحمان، مدیر فارن ڈیسک چودھری ضمیر اشرف، مدیر کھیل مشرف رباب، مدیر تجارت سائنس اور فن کی خبریں مقدس رؤوف، کوآرڈینیشن ایڈیٹر محمد عباس، مدیر اعلیٰ غضنفر عزیز کھوکھر، نگران اعلیٰ محمد طارق چودھری، پیشکش شعبہ خبر ریڈیو پاکستان۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور آپ ریڈیو پاکستان کے آفیشیل فیس بک پیج ریڈیو پاکستان نیوز پر خبرنامے کی براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ اب ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔